अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। तो जनाब आज का दिन जो स्टार्ट हुआ बहुत ही सुबह-सुबह और ये है मेरी आज की खुशी। कल मेरे पेरेंट्स आए, मेरी मैके वाले आए मेरी ईद लेके और कल मैं व्लॉग नहीं बना सकी क्योंकि बहुत कुछ करने वाला था। खाने बनाने थे, इफ्तार रेडी करना था और ज़ैनब अभी तक सोई हुई है और मैंने कहा चलें मैं आज आपके साथ रूटीन शेयर करती हूँ। कल बहुत बिज़ी थी, बहुत काम किए, अकेली थी बिल्कुल करने के लिए, तो घरवालों की तो डेफ़िनेटली थोड़ी बहुत सपोर्ट होती है। तो मैं पहले आपको ये गन दिखाऊँ ज़रा कल का जो भी गंद पड़ा था और जनाब गंद समेटते-समेटते बस रात को इतनी बस हुई कि मैं फिर सब कुछ छोड़ के सो गई। बहुत ज़्यादा थकावट हो चुकी थी, बस उठ के सुबह सहरी की और फिर उसी तरह सो गए हम लोग। और ये इतना गंद हो चुका था, इतने माशाल्लाह गेस्ट थे कि ये देखें कितना पक्का निशान इस बेचारे पे लग गया, इतना महँगा था मेरा ये रबर। और बस सुबह-सुबह तकरीबन 8:30 का टाइम था मॉर्निंग में। फिर मैं सारा नज़र वग़ैरह मार के थोड़ा-सा किचन का काम किया और बस। और आप सुनाएँ सब कैसे हैं? कुछ कमेंट्स बॉक्स में बोला करें और फिर से इस वीडियो में दोहराते हुए कि जनाब मेरा लास्ट चैनल बैन हो गया मेरी ही मिस्टेक की वजह से। तो अब आप मेरी हेल्प करें, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और मेरे इस चैनल को भी उसी तरह प्यार दें, सपोर्ट करें ताकि मैं इस चैनल को भी उसी पीक तक लेके जा सकूँ। और वो मेरी जनाब मेरी जो मेट है वो भी आ चुकी थी और मेरी हेल्प के लिए। तो उन्होंने भी काम स्टार्ट कर दिया था। फिर जब वो गईं तो आपको पता है जो मेड्स होती हैं वो तो सिर्फ़ बर्तन वग़ैरह वॉश करती हैं, बाकी हमें सब कुछ ऊपर से खुद ही करना होता है। उसको तो 15 मिनट लगे बर्तन धोने में, लेकिन मुझे समेटते-समेटते बहुत टाइम लग गया। तकरीबन जनाब 1 डेढ़ घंटा लग गया मुझे ये सब कुछ समेटते हुए और बस अच्छे तरीके से जब तक किचन रेडी ना हो ना तो हम ख़वातीन को सुकून ही नहीं आता। और बस सब सोए हुए थे, मेरे अलावा कोई भी नहीं उठा हुआ था। या मेरी मदर इन लॉ जल्दी उठ जाती हैं, वो तो मुझसे भी पहले उठती हैं, वो बहुत जल्दी उठती हैं। और मुझे भी बस बेचैनी से भी नींद भी नहीं आती है कि काफ़ी काम पड़ा हुआ है। और फिर वैसे भी जब मेड आ जाएँ तो फिर उठना ही होता है कि खुद उनसे सारा काम करवा लें, अदरवाइज़ नीचे से मेरी मदर इन लॉ उठ जाती हैं, फिर वही ध्यान वग़ैरह भी रखती हैं। और बाकी अल्हम्दुलिल्लाह सारा जब कर लिया मुझे बहुत ही सुकून हो गया। खाना बनाते-बनाते किचन इतना ज़्यादा वो ग्रीसी हो जाता है और ये सारे अगर हम इसको रेगुलर ना साफ़ करें तो फिर ये जो ग्रीस होती है ये बहुत ज़्यादा पक्की हो जाती है और जम जाती है। ये मेरे जनाब आर्टिफ़िशियल प्लांट्स हैं, लेकिन इनको मैं डेली ही पानी देती हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि इनकी शाइन बरकरार रहती। और बस आज का व्लॉग हो सकता है थोड़ा लेट ही मैं इसको अपलोड करूँ क्योंकि आज सारा दिन कैसे गुज़र गया और आज रात को फिर हम लोग का इसी तरह बिज़ी ही रहे थे। इसके बाद मैं एक और व्लॉग लगाऊँगी वो जो कि बिल्कुल ही मिनी व्लॉग होगा। इट वाज़ अ वेरी बैड एक्सपीरियंस एट बारबेक्यू टुनाइट और जनाब उसका भी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में ही शेयर करूँगी। बाकी ये सारा कुछ करते-करते अच्छे तरीके से मैंने अपने किचन को बहुत ही अच्छे से कर दिया, डीप क्लीन कर दिया। और बस हमारे यहाँ पे बहुत कुछ होता है, ख़वातीन बहुत कुछ बेयर करती हैं अपने घरों को चलाने के लिए, लेकिन मैं अक्सर यही सोचती हूँ कि हमारी ज़िंदगी कितनी मुकम्मल है। जब भी मैं समझती हूँ कि जब भी आपको अपनी ज़िंदगी में कोई कमी महसूस हो तो आपको ज़रूर अपने इर्द-गिर्द नज़र दौड़ानी चाहिए। आपको बहुत से ऐसे लोग नज़र आते हैं, जिनकी ज़िंदगी में बहुत मुश्किलात होती हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें होती हैं और बस कोशिश ये करनी चाहिए कि हम किसी की मुश्किल की वजह ना बनें। और बस अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ज़िंदगी को मुकम्मल देखते हुए मैं बाकियों की भी ज़िंदगी की बेहतरी की, उनकी ज़िंदगी को मुकम्मल होने की बहुत दुआ करती हूँ। अल्लाह ताला सबकी ज़िंदगी को मुकम्मल रखे। तो यहाँ मेरा जनाब
کچن جو تھا بالکل صاف ہو گیا تھا، اور اب میں نے ڈرائنگ روم کو نیٹ کرنا تھا، کیونکہ جو کام والی باجی تھی وہ تو سب کر کے جا چکی تھی، لیکن یہ چیزیں تو مجھے ہی کرنی ہوتی ہیں، اور یہ سب کچھ میں نے پھر اچھے طریقے سے خود ہی نیٹ کیا۔ اور یہ میں نے آپ کو بتایا تھا اپنے لاسٹ ولاگ میں کہ میں نے یہ ٹیمو سے منگوایا تھا، اور یہ بہت پیارا لگا۔ میرے گیسٹ نے سب نے مجھ سے پوچھا یہ کہاں سے لیا آپ نے، اور میں نے سب کو بتایا، اور اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں لازمی آپ کو دے دوں گی کہ یہ میں نے ٹیمو سے آرڈر کیا، اور یہ جو گولڈ رنو میٹس ہیں یہ میں نے الفتح سے بائی کیے، لاہور الفتح سے، اور بس ان کو اچھے طریقے سے سیٹ ہی کرنا ہوتا ہے، باقی اس کو کنجل بھی نہیں اتنے زیادہ پڑے۔ اور یہ جو سٹینڈ تھا یہ بھی میں نے ٹیمو سے منگوایا، یہ کینڈلز بھی میں نے ٹیمو سے آرڈر کی، کافی کچھ ٹیمو سے آرڈر کیا۔ پہلے میں سوچتی ہوں کہ ہمارے پاکستانی گھروں میں زیادہ تر جو چیزیں ہیں وہ دراز اپلیکیشن سے تھیں، ابھی بھی دراز سے میں منگواتی ہوں چیزیں، لیکن اب جو موسٹلی چیزیں ہیں یا جن کو کارڈ یوز کرنا آتا ہے خواتین کو، یا جن کے پاس ہے بس ایسے کارڈ کی، تو وہ جناب ٹیمو سے بھی چیزیں آرڈر کر لیتی ہیں، علی ایکسپریس سے بھی ہوتا ہے، شین سے بھی چیزیں آ جاتی ہیں۔ اور بس یہ میرا ڈرائنگ روم ریڈی ہو گیا، یہ دیکھیں یہ اس کا فائنل لک ہے، اور الحمدللہ دیکھیں ڈرائنگ روم بالکل میں نے ڈیپ کلین کر دیا اچھے طریقے سے۔ اور بس تو جناب اب آپ سے نیکسٹ چیز شیئر کرتی ہوں میں، تو یہ میں نے کہا میں آپ کو دکھاؤں، اب کمرہ بھی اتنا زیادہ گندا ہو گیا ہوا تھا، ہسبینڈ اٹھ کے تھے تو میں نے کہا چلیں اب آپ سے شاپنگ شیئر کرتی ہوں، جو میری سسٹر میرے لیے لے کے آئی۔ میرے ابو تھوڑے بیمار تھے جس وجہ سے وہ نہیں آ سکے، تو میری سسٹر ہی آئی، تو بس جب سسٹر آئی تو وہ ساتھ اس کی بیٹی تھی جو کہ 15 ایئرس کی ہے، 15-16 ایئرس کی۔ اور جناب یہ اب میں نے کمرے کو سارا نیٹ کیا ہے، میں آپ کو دکھاؤں گی کہ وہ میرے لیے کیا لے کے آئے۔ سسٹر میری اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہی آتی ہیں، اور باقی الحمدللہ میرا ایک بھائی ہے جو کہ آؤٹ آف کنٹری رہتا ہے وہاں پہ آئرلینڈ میں، اور ایک میری سسٹر ہے جو کہ یو کے میں ہوتی ہیں، وہ جو میری سب سے بڑی سسٹر ہے۔ تو بس یہ جناب کبھی کبھار آنا ہوتا ہے کہ جو سیالکوٹ والی سسٹر ہیں آپ کو پتہ ہوگا کہ 1-1.5 گھنٹے کا رستہ ہے، تو لیکن گھروں سے نکلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اب میں رمضان المبارک سے 10 دن پہلے کی ہو کے آئی ہوئی ہوں، پہلے جلدی چلی جاتی تھی سم ٹائمز، اب کچھ میری سسٹر کے بچوں کے پیپرز بھی ہوتے ہیں تو پھر میں پیپرز میں نہیں جاتی، میری بچی چھوٹی ہے تو وہ ان کو بہت تنگ کرتی ہے، بھئی نہیں پڑھنے دیتی، تو پھر میں کہتی ہوں کہ اپنی عزت اپنے ہاتھ میں تو بس یہ میری جناب بھانجی تیار کر کے لائی گھر کے سب بچوں کے لیے، اور یہ اس کا گفٹ تھا۔ اور یہ زینب کا میں آپ کو دکھا رہی ہوں، زینب کا فیشل اور یہ زینب کی ساری چیزیں۔ ایک میرا سوٹ یہ ہے جناب، اب میں آپ کو کھول کے بھی دکھاتی ہوں، اور یہ دیکھیں یہ میرے سوٹ کا جو دوپٹہ ہے وہ یہ ہے، اس کی بڑی اچھی سی ایک سائڈ پہ چاروں طرف بریڈ لگی ہوئی ہے، اور یہ جو ہے یہ دیکھیں یہ اس کا نیک تھا، اور بڑی اچھی سے نا اس پہ چکن کاری ورک ہوا ہوا تھا، یہ قمیض تھی اور یہ پجامہ۔ اس کا آج کل یہ بہت ان ہے کہ جیسا دوپٹہ ہے ویسی جیسی قمیض ہے ویسا ہی پجامہ ہے، سوری۔ اور بس اس کا دوپٹہ ریڈی تھا، یہ کرزما کا سوٹ تھا، اور یہ دیکھیں آپ کرزما کے سوٹ، ان کا سٹف بہت زبردست ہوتا ہے، اور ان کا سٹائل آپ دیکھیں، ان کا نیک لائن کتنا زبردست بنا ہوا، اس کے پجامے پہ بھی یہ ورک تھا، اور جناب یہ اور ایک یہ ڈریس تھا میرا، یہ دوپٹہ یہ میں نے سفائر سے آرڈر کیا تھا، اور یہ دیکھیں آپ یہ دیکھیں، لیتی میں اپنی پسند سے یہاں سے ہوں، پھر وہ مجھے پے کر دیا جاتا ہے کیونکہ لوگ بہت جناب چوکس ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ابھی تو تم کہہ رہی ہو کہ تمہاری عیدی آئی ہے اور لیا تم نے خود تھا، تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ جناب یہ میں نے
خود ہی بائی کیے تھے، اور یہ میں نے زینب کو لے کے دیا تھا لاما سے، ایک بہت زبردست یہ لپ بام تھا یہ جناب، اور ساتھ یہ میری عیدی آئی تھی، پتہ نہیں اس کو کیا کہتے ہیں، یہ تو سیویاں ہے اور اس کو پتہ نہیں کیا کہتا ہے، اور یہ میری چوڑیاں بھی آئی تھیں، میں نے کہا یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں،